मोहन सिंह सीतल का एक नॉवल है, हम्म। तूता वाला कुआं। हम्म। हमें इस नॉवल के ना गुरमुखी रस्मुल खत में लिखे गए कुछ हिस्से मिले हैं और साथ ही इसके बारे में कुछ बुनियादी मालूमात, कुछ तज्जियाती राय भी है। जी। तो आज हम इन इन मिले जुले जराए के बुनियाद पर ये समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर ये नॉवल तूता वाला कुआं इतना अहम क्यों समझा जाता है, खास तौर पर तक़सीम हिंद के तनाजुर में। हम्म। इसका मौजू क्या है, इसकी कहानी कहाँ बुनी गई है, और इसमें ऐसी क्या खास बात है जिसने इसे पंजाबी अदब में एक मकाम दिया है। जी। चलें, इन जराए का जरा गहराई से जायजा लेते हैं, देखते हैं क्या सामने आता है। जी बिल्कुल। और ये ज़राए वाक़ई दिलचस्प हैं क्योंकि ये हमें ना दो अलग ज़ाविये दे रहे हैं। एक तरफ तो खुद नॉवल की तहरीर का नमूना है, जो हमें उसके असल मतन और ज़बान के करीब लाता है। दूसरी तरफ उस पर मौजूद तबसरे और मालूमात हैं जो उसकी अदबी कदर और तारीख़ी पस मंज़र को समझने में मदद करती हैं। ये एक अदबी काविश है जो तारीख़ के एक बहुत बड़े साने यानी तक़सीम हिंद के इंसानी तजुर्बात को गिरफ्त में लेने की कोशिश करती है। इंसानी तजुर्बात। जी। और आगाज इसके उन्मान से ही करते हैं, तूता वाला कुआं, यानी शहतूत के दरख्तों वाला कुआं, अ वेल बाय द मलबरी ट्रीज। ये नाम सुनते ही ना पंजाब के देहात का एक पूरा मंजर आंखों के सामने आ जाता है ना। एक पुराना सा कुआं, उसके इर्द गिर्द वो सायादार शहतूत के दरख्त। ये वो जगह होती थी जहां गांव की जिंदगी धड़कती थी। लोग पानी भरने आते थे, दुख सुख बांटते थे। तो उनवानी से ये इशारा मिलता है कि कहानी का मरकज शायद पंजाब की देही जिंदगी है, उसका समाजी ढांचा, और शायद उन दरख्तों और कुएं की तरह पुराने रिश्तों के गिर्द घूमती है। बिल्कुल बिल्कुल, ये मंजर कशी तो फौरन जहन में आती है। अच्छा, तो इस कहानी के पीछे कलम किसका है, मुसन्निफ कौन है? जराए बताते हैं कि ये नॉवल सोहन सिंह सेतल ने लिखा है। पंजाबी अदब पढ़ने वाले तो जानते हैं कि ये नाम कितना अहम है, खास तौर पे जब बात तकसीम के मौजू पर लिखने वालों की हो। उन्हें इस मौजू पर लिखने वाले अव्वलीन और अहम तरीन नॉवल निगारों में शुमार किया जाता है मेरे ख्याल में। जी हाँ, बिल्कुल, उनका काम बहुत अहम समझा जाता है। अच्छा, नॉवेल की कुछ बुनियादी तफसीलात भी हैं हमारे पास। ये गुरमुखी रस्मुल ख़त में लिखा गया है। गुरमुखी, जो पंजाबी ज़बान का एक अहम रस्मुल ख़त है, ख़ास तौर पे भारतीय पंजाब में राइज है। इससे ये भी अंदाज़ा होता है कि ये नावल बुनियादी तौर पर किन क़ारीन को जहन में रखकर लिखा गया होगा। ज़राए के मुताबिक ये तकरीबन 300 सफ़ात पर मुश्तमिल है, तो मतलब एक मुनासिब हुजम का नावल है। 300 सफ़ात, ठीक। अशाआत का जिक्र है लाहौर बुक शॉप, लुधियाना का। यह नाम खुद कतना दिलचस्प है, लाहौर का नाम लुधियाना में। ये भी तक़सीम की एक कहानी सुनाता है। और कॉपीराइट भाषा विभाग, यानी पंजाब के सरकारी ज़ुबान के महकमे के पास बताया गया है, जो शायद इसकी अदबी हैसियत को तस्लीम करने की तरफ इशारा है। और जो एडिशन हमारे ज़राए में मज़कूर है, वो 2012 का है। जी। अच्छा, यहाँ जो बात सबसे ज़्यादा तवज्जो खींचती है और जिस पर ज़राए काफ़ी ज़ोर देते हैं, वो है नावल का मरकज़ी ख़याल, यानी तक़सीम हिंद के बाद के असरात, आफ्टर इफ़ेक्ट्स ऑफ द कंट्रीज़ पार्टीशन। लेकिन ये महज वाक़यात की रिपोर्टिंग नहीं है। ज़राए बताते हैं कि नावल की खूबी ये है कि ये तक़सीम के फ़ौरन बाद पेश आने वाले हंगामों से ज़्यादा इसके देर पा इंसानी, समाजी और नफ्सियाती असरात पर तवज्जो मरकूज़ करता है। अच्छा, देर पा असरात। जी, यानी वो ज़ख्म जो जिस्म पर नहीं, रूह पर लगे, वो रिश्ते जो टूट गए या बदल गए, वो जिंदगियां जो हमेशा के लिए एक नई डगर पर चल पड़ी। यानी ये सिर्फ तारीख का बयान नहीं, बल्कि इंसानी एहसासात और तजुर्बात का एक तरह से तज्जिया है। बिल्कुल, बिल्कुल। ज़राए में एक ख़ास इस्तिलाह इस्तेमाल हुई है, मैच्योरिटी ऑफ अप्रोच, अंदाज़े फ़िक्र में पुख्तगी। इसका मतलब ग़ालिबन ये है कि मुसन्निफ़ ने इस जज़्बाती और मुतनाज़ा मौजू को बड़े तहम्मुल और गहराई से बरता है। ये पुख्तगी शायद इस बात में है कि जैसा कि ज़राए इशारा करते हैं, नावल किसी एक ग्रोह को हीरो और दूसरे को विलन बनाने की बजाय तक़सीम के अलमिये में फंसे हुए आम इंसानों की कमज़ोरियों, मजबूरियों और कभी-कभार सामने आने वाली अज़मतों को भी दिखाता है। ये उस दौर के बहुत से दूसरे बयानियों से मुख्तलिफ था, जो ज़्यादा यकतरफा या आप कह लें जज्बाती हो सकते थे। ये तो वाकई एक अहम नुक्ता है, बहुत अहम। और कहानी का मकाम भी बहुत मखसूस बताया गया है।
ذرائع کے مطابق ناول کا پس منظر غیر منقسم پنجاب کے قصبے قصور کے قریب ایک گاؤں پیرو والا ہے۔ قصور کا علاقہ تو ویسے بھی سرحد کے بالکل قریب ہے اور تقسیم کے دوران بہت کچھ دیکھ چکا ہے۔ اس مخصوص مقام کا انتخاب کہانی کو آپ کے خیال میں کیسی زمین فراہم کرتا ہے؟ میرے خیال میں یہ انتخاب بہت معنی خیز ہے۔ قصور اور اس کے آس پاس کا علاقہ تقسیم کے براہ راست زد میں تھا۔ سرحد بننے سے پہلے یہاں ملی جلی آبادی تھی، صدیوں پرانے تعلقات تھے۔ پیرو والا جیسے گاؤں کا انتخاب کر کے مصنف نے تقسیم کے المیے کو کسی بڑے شہر کے ہنگاموں سے نکال کر ایک چھوٹے قریبی کمیونٹی کے تناظر میں پیش کیا ہے۔ اس سے شاید یہ دکھانا مقصود تھا کہ تقسیم صرف نقشے پر ایک لکیر نہیں تھی، اس نے گاؤں کی سطح پر روزمرہ کی زندگی، ہمسایوں کے تعلقات اور مشترکہ ثقافت کو کیسے متاثر کیا۔ یہ کہانی کو زیادہ ذاتی اور یوں کہیں کہ قابل رسائی بنا دیتا ہے۔ یعنی بڑے پیمانے کی تاریخ کو ایک چھوٹے کینوس پر انسانی سطح پر دکھایا گیا ہے، اور اسی وجہ سے شاید ذرائع میں اس ناول کا درجہ اتنا بلند بتایا گیا ہے۔ ایک جگہ تو اسے پرہیپس the best novel written on the theme of partition کہا گیا ہے، یعنی تقسیم کے موضوع پر لکھے گئے بہترین ناولوں میں سے ایک، شاید سب سے بہترین۔ یہ تو بہت بڑا دعویٰ ہے۔ جی ہاں، یہ بہت بڑا دعویٰ ہے، اور ذرائع اس کی وجہ بیان کرتے ہوئے دو باتوں پر زور دیتے ہیں۔ ایک تو وہی انداز فکر کی پختگی جس کا ہم نے ابھی ذکر کیا، اور دوسری کہانی بننے کی مہارت، اسکلفلنس ان ویونگ اے اسٹوری۔ کہانی بننے کی مہارت سے مراد غالباً یہ ہے کہ مصنف نے تقسیم جیسے پیچیدہ اور وسیع موضوع کو خشک تاریخی واقعات کے طور پر نہیں، بلکہ جیتے جاگتے کرداروں، ان کی ذاتی زندگیوں، ان کے فیصلوں، ان کے پچھتاووں، ان کی محبتوں اور نفرتوں کے ذریعے پیش کیا ہے۔ کہانی کرداروں کے کندھوں پر آگے بڑھتی ہے اور قاری ان کے ساتھ سفر کرتا ہے، ان کے دکھ درد کو محسوس کرتا ہے۔ تو یہ مہارت صرف پلاٹ کی نہیں بلکہ کردار نگاری اور جذبات کی عکاسی کی بھی ہے۔ بالکل، ذرائع یہی اشارہ کرتے ہیں۔ یہ مہارت تقسیم کو ایک سیاسی یا تاریخی واقعے سے بڑھ کر ایک گہرے ذاتی اور اجتماعی المیے کے طور پر پیش کرنے میں مدد دیتی ہے۔ جب آپ کرداروں سے جڑ جاتے ہیں تو تاریخ صرف کتابی علم نہیں رہتی، وہ ایک محسوس کیا جانے والا تجربہ بن جاتی ہے۔ یہی وہ خوبی ہے جو شاید اس ناول کو تقسیم پر لکھے گئے دیگر کاموں سے ممتاز کرتی ہے اور اسے بہترین کے دعوے کا حقدار بناتی ہے۔ اور ہمارے پاس جو ذرائع میں سرورق کی تصویر کا ذکر ہے، وہ بھی اسی دیہاتی پس منظر اور شاید اسی انسانی المیے کی طرف اشارہ کرتی ہے نا؟ ایک شخص، درخت اور کنواں، یہ وہی طوطا والا کھو کا منظر لگتا ہے۔ وہ شخص تنہا کھڑا ہے، شاید ماضی کی یادوں میں گم یا مستقبل کی فکر میں۔ یہ تصویر خود ایک کہانی کہتی ہے، اس پرسکون دیہاتی زندگی کی جو تقسیم کی آندھی میں بکھر گئی۔ اور تھیم کو بہت خوبی سے پکڑتی ہے۔ وہ کنواں جو کبھی سماجی میل جول کا مرکز تھا، اب شاید تنہائی یا بچھڑے ہوئے ماضی کی علامت بن گیا ہو۔ یہ بصری اشارہ بھی ناول کی گہرائی کو سمجھنے میں مدد دیتا ہے۔ تو اگر ہم اب تک کی گفتگو کو سمیٹیں تو اہم نکات یہ نکلتے ہیں۔ طوطا والا کھو سوہن سنگھ سیتل کا لکھا ہوا ایک اہم گرمکھی ناول ہے۔ یہ تقسیم ہند کے بعد پنجاب کے دیہات، خاص طور پر قصور کے علاقے پیرووالا میں عام لوگوں کی زندگیوں پر پڑنے والے گہرے اور دیرپا اثرات کو بیان کرتا ہے۔ جی، اور ذرائع اس بات پر متفق ہیں کہ اس ناول کی خاص بات اس کا موضوع کو پیش کرنے کا انداز ہے، یعنی اس کی پختگی، جس میں انسانی کمزوریوں اور خوبیوں کو غیر جانبداری سے دکھایا گیا ہے، اور کہانی کہنے کی وہ فنی مہارت جو قاری کو کرداروں کی زندگیوں میں شریک کر لیتی ہے۔ یہ تقسیم کو محض ایک سیاسی یا تاریخی واقعے کے طور پر نہیں، بلکہ ایک گہرے انسانی المیے کے طور پر پیش کرتا ہے جس نے لاکھوں زندگیاں ہمیشہ کے لیے بدل دیں۔ تو اس سب کا کیا مطلب نکلتا ہے؟ یہی کہ یہ ناول صرف ایک کہانی نہیں بلکہ تاریخ کے ایک اہم موڑ پر انسانی تجربے کی ایک دستاویز ہے، جو ہمیں یاد دلاتی ہے کہ بڑے تاریخی واقعات کا اصل اثر عام انسانوں کی زندگیوں پر پڑتا ہے۔ بالکل، اور یہ ہمیں یہ بھی سمجھاتا ہے کہ ادب کیوں ضروری ہے۔ اعداد و شمار اور تاریخ کی کتابیں ہمیں بتا سکتی ہیں کہ کیا ہوا، کب ہوا، کتنے لوگ متاثر ہوئے، لیکن ایک اچھا ناول جیسا کہ ذرائع طوطا والا کھو کو بتاتے ہیں، ہمیں یہ محسوس کرواتا ہے کہ ان لوگوں پر کیا گزری ہوگی،
ان کے جذبات کیا تھے، ان کے رشتے کیسے بدلیں، یہ تاریخ کو انسانی چہرہ دیتا ہے۔ گفتگو کے اختتام کی طرف بڑھتے ہوئے یہ نکتہ واقعی اہم ہے کہ تقسیم ہند جیسے واقعات پر لکھا گیا ادب جیسے کہ طوطاں والا کھو اتنے سالوں بعد بھی کیوں متعلقہ اور اہم ہے۔ یہ صرف ماضی کا قصہ نہیں لگتا۔ جی بالکل نہیں، اور شاید یہاں ایک حتمی غور طلب سوال یہ بنتا ہے جو ان ذرائع سے ہی ابھرتا ہے کہ کہانیاں اور ناول تاریخ کے ان جذباتی، نفسیاتی اور انسانی پہلوؤں کو سمجھنے اور محفوظ کرنے میں کیا کردار ادا کرتے ہیں جنہیں سرکاری تاریخ اکثر نظر انداز کر دیتی ہے۔ خاص طور پر تقسیم جیسے واقعات جن کے زخم اور اثرات کسی نہ کسی شکل میں آج بھی ہمارے معاشروں میں زندہ ہیں، ان کی پیچیدگیوں کو سمجھنے میں ادب ہماری کیسے مدد کرتا ہے؟ کیا یہ کہانیاں صرف ماضی کو یاد رکھنے کا ذریعہ ہیں، یا یہ حال کو سمجھنے اور مستقبل کو بہتر بنانے کے لیے بھی کوئی سبق دیتی ہیں؟ ہمارے سامنے